بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے کسان بھائی اور بہنوں، ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ نوبل ڈیڈز فاؤنڈیشن کے اسٹوڈیو سے سلام عرض کرتا ہے. پروگرام ہے پاکستانی زراعت، اور ہمارا اور آپ کا رابطے کا نمبر 0333512189. بڑھتے ہیں ٹیلی فون کال کی جانب. دیکھتے ہیں اس وقت ہمارے ساتھ کون کالر ہیں، کہاں سے ہیں اور وہ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم جی، بسم اللہ. کون سا بول رہے ہیں اور کہاں سے؟ جی بسم اللہ فہیم صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی. کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ اللہ، دمبے کو کھانسی ہو رہی ہے اور بالکل ٹھیک نہیں ہو رہی. انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. آپ نے کچھ دوائی وغیرہ دی ہے اس کو یا نہیں؟ افاقہ نہیں ہو رہا. آپ نے کچھ سلائن الیکچری دی ہے؟ نہیں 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 میری جان، یہ نہیں. آپ کون سا فارمولہ؟ میں آپ کو ایک فارمولہ سلائن الیکچری بنانے کا دیتا ہوں. یہ جتنا بھی نظام تنفس ہے نا، یہ ریسپیریٹری سسٹم کی جتنی بھی امراض ہوتی ہیں، ڈیزیزز، اور ان کے لیے بہت انشاءاللہ افاقہ ہو جائے گا. آپ یہ لکھیں، امونیم کلورائڈ ہوتا ہے جس کو نوشادر کہتے ہیں. نوشادر لے لیں 30 گرام. ہاں، یعنی 30 گرام یہ لے لیں. اور پوٹاشیم نائٹراس جو ہے یہ 30 گرام. اور ایکسٹریکٹ بیلاڈونا. ایکسٹریکٹ بیلاڈونا یہ مل جائے گا آپ کو ہومیوپیتھی والوں سے. یہ چیز ایکسٹریکٹ بیلاڈونا. اور ملٹھی لے لینی ہے 125 گرام. اور اسی طرح السی اس میں ملا لینی ہے. اس کی ہم وزن یعنی 125 گرام ہی آپ نے السی ملا لینی ہے. اور ان کو نا اچھی طرح جو جتنی چاہیے وہ اول تو اس کو کوٹ کے نا اچھی طرح السی کو بھی کوٹ لیں. اور پھر کوئی چینی یا مٹی کے مرتبان مل جاتے ہیں نا، کوئی بھی کنٹینر، اس میں آپ نے ڈال دیں. اور اس میں شیرہ نہیں ہوتا گڑ کا، وہ شیرہ ملا لیں. اور یہ بالکل نرم گلقند کی شکل جو ہے نا یہ بن جائے گی. جو نرم گلقند کی شکل بن جائے گی نا، تو پھر یہ آپ نے اس کو یہ دمبے اپنے کو جو بھی یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، بکریوں کو کھانسی ہو جاتی ہے، دمبوں کو کھانسی ہو جاتی ہے، یا بڑے جانوروں کو بھی کھانسی ہو جاتی ہے، تو کھانسی کے لیے یہ بہترین چٹنی سمجھ لیں. یہ ایک زبردست چیز ہے. یہ اس کو کھلا دیں تھوڑی تھوڑی. اور یاد رکھیں اس کو دھات کے برتن میں نہیں ڈالنا، ورنہ کلمی شورا اور نوشادر جو ہے نا یہ اس کو کھا جاتے ہیں. یہ لہٰذا آپ نے شیشے کا برتن لینا ہے یا پھر وہ چینی کا برتن. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. انشاءاللہ آپ کا دمبا انشاءاللہ قربانی کے لیے پالا ہے. ہاں ماشاءاللہ، شوق سے جو پالیں اور پھر قربانی کریں گے نا، اللہ تعالیٰ اس کا اجر بہت زیادہ دیتے ہیں. اچھا چلیں یار، میں آپ کا نام کیا بتایا آپ نے؟ سلیم، کراچی سے.
چل سلیم یہ آپ کا نا میں سلائن الیکچری کے نام پہ یہ ہو جائے گا پروگرام یوٹیوب پہ دیکھ لینا ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی آج ہی اپلوڈ ہو جائے گا نہیں آپ بس ڈاکٹر اشرف صاحب زیادہ کلک کریں تو آپ کو اس میں مل جاتا ہے یا نوبل ڈیڈز فاؤنڈیشن کریں تب مل جاتا ہے یا نہ ہو تو میرا آپ جو ہے نا میرا گاؤں وہ ہے بھدر BHADDAR بھدر گجرات لکھیں تب بھی مل جاتا ہے تو یہ ہے کھل جائے گی اور اس میں سے آپ دیکھ لیں پہلے لکھ لینا سلائن الیکچری ٹھیک ہے اور یہ انشاءاللہ تعالی آپ کو اور میں کوشش کروں گا کہ ناظرین کے لیے اور سامعین کے لیے اور جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کی کے لیے ایک بہت پیاری زیارت بھی اس کے اینڈ میں دوں گا زیارت پتہ کس جگہ کی ہے وہ ایک ایسی جگہ ہے جو جہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لٹا کے جو ذبح کرنے لگے نا تو جہاں پہ یہ دمبا آ گیا تھا وہ مکہ معظمہ میں وہ میں قدرتی جب میں نے زیارت کی تو میں نے اس کی تصویر کھینچی وہ جگہ ٹھیک ہے تو وہ انشاءاللہ وہ بھی اسی پروگرام کے اینڈ میں کوشش کروں گا کہ وہ بھی دے دوں ٹھیک ہے دعاؤں میں یاد رکھیں کراچی آؤں گا انشاءاللہ جب آؤں گا نا تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کسی اخباروں میں آ جائے گا تو میں انشاءاللہ تعالی حاضری دوں گا میں سوچ رہا ہوں کہ کراچی کیونکہ کراچی میں بہت پیار کرنے والے لوگ ہیں ٹھیک ہے میں آؤں گا انشاءاللہ بس آپ دعاؤں میں یاد رکھیں جو بھی چاہیے ہو نا جو پروگرام بھی اب میں انشاءاللہ تعالی اور بھی اس کی جو بیماریاں ہیں یہ غیر متعدی بیماریاں ہوتی ہیں تو غیر متعدی بیماریاں جو بھی ہیں کھانسی ہو گئی دوسری چیزیں پیٹ کے علاوہ اس کے ہاضمے کے بارے میں بھی میں نے بد ہضمی پہ بھی ایک پروگرام کیا وہ آپ نے دیکھا ہے ہاں گوٹ فارمنگ لکھ کے نا گوٹ فارمنگ بد ہضمی آگے ڈاکٹر اشرف صاحب زیادہ لکھیں گے تو وہ بھی آپ کو مل جائے گا ٹھیک ہے تو چلے میں اس کا بھی آپ کو جو کھر والا ہے وہ بھی پورا ایک پروگرام کر کے دے دوں گا ٹھیک ہے انشاءاللہ دعاؤں میں سلیم یاد رکھنا اور سارے کراچی کو سلام اوکے اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ اب اس پروگرام کا آخری سیگمنٹ اور وہ ہے قرآن و حدیث سے اب حدیث مبارک اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ حدیث مبارک ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ لا الہ الا اللہ کہے اور پھر اس پر اس کی موت آ جائے تو وہ جنت میں ضرور جائے گا میں نے عرض کیا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو اور اگرچہ اس نے چوری کی ہو آپ نے ارشاد فرمایا ہاں اگرچہ اس نے زنا کیا ہو اگرچہ اس نے چوری کی ہو پھر میں نے عرض کیا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو اگرچہ اس نے چوری کی ہو آپ نے اگرچہ اس یہ بار بار آ رہا ہے تو آپ نے فرمایا کہ ابو ذر کے الرحم وہ جنت میں ضرور جائے گا اللہ اکبر اللہ اکبر تو اللہ تعالی ہمیں کلمہ پورا نصیب فرمائے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ مرتے دم تک یہ کلمہ نصیب فرمائے
اسی کے ساتھ ڈاکٹر اشرف صاحب زیادہ آپ سے اجازت چاہتا ہے. بہت ساری کالز آ رہی ہیں. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ. بشرطے کہ زندگی نے وفا کی. فی امان اللہ.